أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. معزز صدر اجلاس، ذی وقار علماء کرام، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کا ہمارا اپنا یہ پروگرام ایک انتہائی اہم اور بہت ہی ہماری اور آپ کی زندگیوں سے قربت رکھنے والے عنوان اسوہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان کے تحت منعقد ہوا ہے. اس عنوان کے تحت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دین اور دنیا کے ہر باب میں، ہر معاملے میں کیا نمونہ تھا، ان پہلوؤں کو اجاگر کرنے کے لیے بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ موضوع کو بانٹا گیا. آپ کے سامنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عبادات میں آپ کا نمونہ کیا تھا، اس پر بھی گفتگو ہوئی. نو نہالان قوم یا نئی نسل کی تربیت کے حوالے سے بھی گفتگو ہوئی، اور ابھی آپ کے سامنے معاشرت کے حوالے سے بھی گفتگو ہوئی کہ نبی کا نمونہ معاشرت میں کیا تھا. میرے سامنے عنوان ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ معاملات کے باب میں کیا تھا. سب سے پہلے تو میں آپ کے سامنے یہ بات واضح کر دوں کہ انسان کا اپنے رب کے ساتھ معاملہ ہوتا ہے، انسان کا مخلوقات میں انسانوں کے ساتھ معاملہ ہوتا ہے، اور انسان کا انسانوں کے علاوہ کائنات کی دیگر مخلوقات وغیرہ کے ساتھ معاملہ ہوتا ہے. بندے اور رب کے درمیان کے معاملات عبادات کہلاتے ہیں، اس پر آپ کے سامنے گفتگو ہو گئی. اور جہاں تک بندے اور بندوں کے معاملات ہیں، ان میں کا ایک اہم باب معاشرت ہوتا ہے، میاں بیوی کے معاملات ہوتے ہیں، اس حوالے سے بھی آپ کے سامنے گفتگو ہو گئی. تو مجھے اصل میں آپ کے سامنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ عام لوگوں کے ساتھ یا میاں بیوی کے معاملات کے علاوہ دیگر اپنے نزدیکی لوگوں کے ساتھ کیسا تھا، اس پر گفتگو کرنی. قبل اس کے کہ میں اپنے موضوع کی جزئیات پہ بات کروں، تو بنیادی باتیں آپ کے سامنے رکھ دینا چاہتا ہوں. دین میں معاملات کا بڑا اونچا مقام ہے، اور دینداری کی آزمائش عبادات سے زیادہ معاملات میں انسان کی ہوتی ہے. انسان عبادات میں صرف شیطان سے لڑتا ہے، اللہ کی بندگی کرنے کی راہ میں اس کا نفس، اس کا شیطان صرف اس کے راہ میں رکاوٹ بنتا ہے. لیکن معاملات کے باب میں نبی کے اسوے کو اپنانے کے لیے آدمی جب قدم بڑھاتا ہے، تو وہ شیطان بھی ہے جو عبادات میں ہے، وہ نفس بھی ہے جو عبادات میں بھی ہے، لیکن یہاں سامنے والے لوگوں کے اپنے معاملات بھی ایک زائد مسئلہ بن جاتے ہیں، کہ جس کی وجہ سے انسان کئی بار چاہتے ہوئے بھی نبی کے اسوے کی پیروی نہیں کر پاتا، اپنے معاملات کو صحیح ٹریک پہ نہیں رکھ پاتا ہے. معاملات میں اپنے آپ کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین و شریعت کا پابند بنا کے رکھنا ایک کٹھن امتحان ہے، اور بہت مشکل امتحان ہے. حتیٰ کہ ایک جملہ بہت مشہور جسے بعض لوگ حدیث بھی سمجھتے ہیں، الدین والمعاملہ، دین نام ہی معاملے کا ہے، یہ حدیث نہیں ہے.
بلکہ بعض اہل علم شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ حدیث تو حدیث موضوع حدیث بھی ان الفاظ کے ساتھ کوئی نہیں آئی لیکن لوگوں کے درمیان یہ جملہ اس قدر زیادہ چل پڑا کہ لوگوں نے اسے حدیث تک ماننا شروع کر دیا اس لیے کہ تجربے سے یہ بات لوگوں نے دیکھی کہ عام طور پر ایک آدمی عبادات میں مجاہدہ کر کے کامیاب ہو بھی جاتا ہے لیکن معاملات میں آ کر اکثر و بیشتر آدمی لغزش کا شکار ہو جاتا ہے کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کے ساتھ کمی بیشی کر بیٹھتا ہے کبھی کسی کا حق نہیں دے پاتا تو کہیں کسی آدمی کے حق میں زیادتی کر بیٹھتا ہے اسی لیے پہلی بات ہم اور آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ معاملات کے باب میں بھی ہمیں اللہ تعالیٰ کی بندگی کو تلاش کرنا ہے دنیا ہمیں سکھاتی ہے جیسے کو تیسا یعنی دنیا میں تمہارے ساتھ جو جیسا ہے اس کے ساتھ ویسے رہو اسلامی شریعت آپ کو یہ سکھاتی ہے لوگوں کے ساتھ معاملہ بھی اللہ تعالیٰ کے تقوی اور نبی کی سنت اور شریعت کی روشنی میں معاملہ کیا کرو تمہارا کردار کیا ہوگا تمہارا مد مقابل نہیں طے کرے گا تمہارا کردار اللہ کی کتاب اور نبی کی سنت طے کرے گی کہ لوگوں کے ساتھ تمہیں کیسا رہنا ہے اچھوں کے ساتھ اچھے بروں کے ساتھ برے فائدہ پہنچانے والوں کا فائدہ پہنچانے کی فکر کرنا نقصان پہنچانے والوں کا نقصان کر دینا یہ اسلامی اخلاق کا حصہ نہیں اسلامی شریعت آپ کو سکھاتی ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے سماج کے کس آدمی کے ساتھ سماج کے کس طبقے کے ساتھ مجھے کس قسم کا معاملہ کرنے کی ہدایات دی ہیں آپ لوگوں کو نہ دیکھیں معاملہ کرنے کے اصول و ضابطے آپ کتاب و سنت کی تعلیمات سے لیں یہ پہلی اہم بات دوسری بات جو اس موقع پہ میں اپنی گفتگو کی تفصیل میں جانے سے پہلے کہہ دینا چاہوں گا وہ یہ کہ اگر میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملے پہ گفتگو کرنا چاہوں نبی کی ساری زندگی تو لوگوں کے ساتھ معاملات ہی ہیں نا آپ نے سب کے ساتھ معاملہ کیا آپ نے اپنے قریبی رشتہ داروں کے ساتھ معاملہ کیا آپ نے اپنے نوکر چاکر کے ساتھ معاملہ کیا آپ نے اپنی اولاد کے ساتھ معاملہ کیا آپ نے اپنے سماج کے اپنے پڑوسیوں کے ساتھ معاملہ کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے ساتھ عام مسلمانوں کے ساتھ معاملہ کیا ایک بحیثیت مسلمان کے بھی اور بحیثیت مسلمانوں کے ایک ذمہ دار کے بھی آپ نے معاملہ کیا آپ نے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی معاملہ کیا اپنے دشمنوں کے ساتھ بھی معاملہ کیا اس حیثیت سے اگر ہم اور آپ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کو حقیقی معنوں میں جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے لیے سیدھا اور آسان راستہ یہ ہے کہ نبی کی سیرت کو بار بار پڑھا کریں اس لیے کہ سیرت اتنی بھرپور ہے ایک مرتبہ پڑھ کر شاید پورے اخلاق سیکھنا بھی ہمارے لیے مشکل ہوگا چہ جائے کہ ہر معاملے میں نبی کے اسوے کو اپنانے والے ہم اور آپ بن جائیں میں آپ کے سامنے بتاؤں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا گیا اللہ کے نبی کے اخلاق کیا تھے آپ نے فرمایا کان خلقہ القرآن نبی کے اخلاق یا نبی کے معاملات قرآن کی عملی تصویر تھے جو حکم آپ کو قرآن میں ملے گا جو حکم نبی کی احادیث میں ملے گا نبی کے معاملات اس کا آئینہ تھے آپ جو چیز کتاب میں پڑھیں نبی کی سیرت میں دیکھیں اس کی مثالیں ہی مثالیں آپ کو ملتی جائیں گی لہذا میں آپ کے سامنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملات کی ساری تفصیلات نہیں رکھ سکتا لیکن معاملات کی زندگی میں کچھ بنیادی مسائل ایسے ہیں جہاں حقیقت میں آدمی کی بھرپور آزمائش ہوتی ہے کہ وہ نبی کی سنت کی پیروی کر پاتا ہے کہ نہیں کر پاتا ہے ایسے کچھ پہلوؤں کو میں صرف نمایاں کرنے کی کوشش کروں گا تاکہ میرے اپنے وقت کے اندر اندر میں اپنی گفتگو کو سمیٹ کر اپنی جگہ لے لوں بھائیو سب سے پہلی بات معاملات کے اچھے ہونے کے لیے ضروری یہ ہے کہ میرا دل سارے لوگوں کے لیے سب سے پہلے صاف ہو میرا دل پاک اور صاف ہو دل کے اندر اگر صفائی نہ ہو دل اگر پاک نہ ہو میرے دل میں کسی کے لیے غصہ ہے نفرت ہے ناراضگی ہے یا پھر کم سے کم میں اسے اپنے سے نیچا سمجھتا ہوں حقیر سمجھتا ہوں کسی بھی قسم کا غلط جذبہ اگر میرے اور آپ کے دل میں ہوگا تو آپ یہ بات یقین رکھیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی لائی ہوئی شریعت کے جو اخلاق ہیں ایسے دل خراب آدمی یعنی خراب دل والے آدمی کے معاملات کو اچھا کر نہیں سکتے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت آپ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ یہ تھا کہ آپ نے ہمیشہ اپنے صحابہ کے لیے اپنے دل کو پاک اور صاف رکھا سماج کے ہر طبقے کے لیے ہر فرد کے لیے آپ نے اپنا دل پاک اور صاف رکھا
آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں نبی علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ اے اللہ کے نبی ای الناس افضل اے اللہ کے نبی سب سے افضل آدمی کون ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل مخموم القلب صدوق اللسان کہا دو صفتیں جس کے اندر ہوں وہی آدمی اصل میں سب سے افضل ترین انسان ہے پہلی صفت کہا جس کا دل پاک ہو اور دوسری جس کی زبان سچی ہو زبان کی سچائی اور دوسرے نمبر پر بلکہ اس سے پہلے نمبر پر دل کی صفائی یہ آدمی کو لوگوں میں سب سے زیادہ افضل بناتی ہے اور دوسرے الفاظ میں آپ یوں سمجھ لیجئے کہ آدمی کو سب سے زیادہ بہتر معاملہ کرنے والا انسان بناتی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی دل والے تھے صحابی نے پوچھا اللہ کے نبی یہ صدوق اللسان زبان سچی ہو یہ تو ہمیں معلوم ہے یہ مخموم القلب جو عربی میں آپ تعبیر ہے اس کے بارے میں کہا اللہ کے نبی یہ مخموم القلب کیا ہوتا ہے اللہ کے نبی نے فرمایا النقی التقی اللہ کے نبی نے فرمایا وہ آدمی جس کا دل پاک ہوتا ہے اور جس کے دل میں اللہ تبارک و تعالی کا تقوی ہوتا ہے آپ اور میں یہ پہلی بات یاد رکھیں معاملات کے اصول میں سب سے پہلا اصول یہ ہے کہ دل ایک طرف تو صاف ہو اور دوسری طرف معاملات کے اصول اس کے پاس اپنے نفس کے طے کردہ نہ ہو اپنے سماج کا رواج اور چلن نہ ہو آدمی کی اپنے مزاج کے مطابق آدمی فیصلے لینے والا نہ ہو النقی ہونے کے ساتھ التقی اللہ تعالیٰ کے تقوی کی بنیاد پر لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنے والا ہو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معیار بتایا معاملات کی صفائی کے لیے معاملات کی درستگی کے لیے دوسری صفت معاملات کے درست کرنے کے لیے جو آدمی کے اندر ہونی چاہیے وہ یہ کہ آدمی اپنے دل میں سب کے لیے خیر خواہی رکھے دیکھیے پہلا درجہ یہ ہے کہ میرے دل میں کسی کے لیے کوئی غلط جذبہ نہیں لیکن میں دوسروں کے معاملات سے میرا کوئی لینا دینا بھی نہیں یعنی ایسا ہو سکتا ہے کہ ایک آدمی ایسا ہے کسی سے کوئی ناراضگی نہیں لڑائی نہیں جھگڑا نہیں کوئی مسئلہ نہیں لیکن آدمی کا مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کے معاملات سے بھی مجھے کچھ لینا دینا نہیں میں ہوا زیادہ سے زیادہ میری بیوی میرے بچے ہوئے اس سے آگے کسی کے مسئلے سے مجھے کوئی لینا دینا نہیں اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بتاتی ہے نبی علیہ السلام صحابہ سے جو بیعت لیا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جریر سے بیعت لی تو آپ نے کہا ایک اضافی بات اس پر بھی بیعت لو کہ والنصح لکل مسلم ہر مسلمان کے خیر خواہ بن کر زندگی گزارو گے مطلب یہ کہ میری طرف سے دوسروں کا نقصان نہ ہو یہ صرف کافی نہیں میری طرف سے سب کا بھلا جہاں تک ہو سکتا ہے میں کرنے کی کوشش کروں یہ آدمی کے اندر بنیاد ہونی چاہیے آدمی ہمیشہ یہ سوچے کہ میری ذات سے بہت زیادہ نہیں ہوگا کم سے کم ایک اچھا جملہ کم سے کم ایک ہمت افزائی کا کلمہ اور اللہ نے دیا ہے تو طاقت مال دولت اچھا مشورہ ساتھ چل کر اس کے کام کرنا جو ہم اور آپ کر سکتے ہیں کریں لیکن دوسری اہم بنیاد معاملات کے سدھار کی اللہ کے نبی کے اسوے میں ہم کو جو ملتی ہے وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا والنصح لکل مسلم کہ دل میں ہر مسلمان کے لیے خیر خواہی کا جذبہ ہونا چاہیے سب کا بھلا چاہو سب کے کام آنے والا ایک مزاج رکھو اپنے پاس میں تفصیل میں جانا نہیں چاہتا نبی کی ساری زندگی تو اسی کی آئینہ دار ہے لیکن صرف ایک صحابی کا نام میں آپ کے سامنے لیتا ہوں ایک سے زائد واقعی ان صحابی کے ساتھ حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ دیکھو حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ایسے صحابی ہیں کہ ان کے والد محترم جنگ احد میں شہید کر دیے گئے یہ ابھی کم عمر ہی تھے زیادہ عمر نہیں تھی ابھی ان کی شادی بیاہ بھی نہیں ہوئی تھی والد کے انتقال کے بعد دو بڑی ذمہ داریاں ان کے سر پہ آ گئیں ایک تو والد محترم کا قرضہ بہت تھا جو ان کے سر پہ آ گیا اور دوسری طرف تاریخی روایتوں میں اختلاف ہے سات بہنیں یا نو بہنیں ایسی تھیں جن کی ذمہ داری حضرت جابر کے کاندھوں پر آ گئی اب یہ حضرت جابر ہیں یہ ان کی اپنی زندگی کے اپنے مسائل ہیں آپ صرف یہ دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جابر کی کتنی خیر خواہی کرتے ہیں ان کے معاملات کی کتنی خبر رکھتے ہیں حضرت جابر نے شادی کی اللہ کے نبی کو پتا چلا اللہ کے نبی نے پوچھا کہ ابکرن ام سیبہ تم نے شادی کر لی تو شادی شدہ یعنی شوہر دیدہ عورت سے کی ہے متعلقہ یا مختلیہ عورت سے کی ہے متوفع عنہ زوجہا سے کی ہے یا کسی باقرہ
پہلی بار شادی کر رہی خاتون سے کی ہے حضرت جابر نے کہا اے اللہ کے نبی میں نے ایک پہلے سے شادی شدہ مطلقہ یا مختلیہ جو شوہر دیدہ عورت تھی ایسی عورت سے میں نے شادی کی اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اے جابر ایسا کیوں نہیں ہوا حلا بکرن تلاعبها وتلاعبك اے جابر تم نے کسی باقیرہ لڑکی سے شادی کیوں نہیں کی کہ کم عمر لڑکی غیر شادی شدہ پہلی مرتبہ شادی کرنے والی کے لڑکی کے مزاج میں جو کھیلنے ایک دوسرے کے ساتھ شوہر کے ساتھ بے تکلف ہونے کا جو مزاج ہوتا ہے اس سے تم مستفید ہوتے حضرت جابر نے اپنا عذر پیش کیا اللہ کے نبی میرے ساتھ میری ذمہ داری کے ساتھ میری بہنوں کی بھی ذمہ داری میں نے سوچا اگر کسی کم عمر لڑکی سے شادی کر لیتا نہ تجربہ کار لڑکی سے شادی کر لیتا ان کے ساتھ مل کر بھی وہ بھی کھیلنے کودنے والی ہو جاتی تو میری بہنوں کی ذمہ داری کون لیتی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کی کتنی باریکی کے ساتھ حضرت جابر کے مسئلے کو اپنا مسئلہ بنایا آپ اس واقعے کی جزیات میں دیکھیں اسی صحابی حضرت جابر کا مسئلہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا کہ ایک یہودی سے حضرت جابر کا قرضہ اس کی ادائیگی کا وقت آ گیا ہے حضرت جابر نے جو قرضہ لیا تھا فصل کی کٹائی پہ ادا کرنے کا معاملہ طے کیا تھا اللہ کا کرنا یہ ہوا اس سال باغیچے میں کھجور کا باغ تھا زیادہ اچھی کچھ پیداوار نہیں ہوئی اتنا کھجور نہ نکلا کہ وہ قرض ادا کرتے حضرت جابر گئے جا کر کہا اس یہودی سے کہ مجھے ذرا مہلت دے دو اب کی بار فصل صحیح نہیں ہوئی میں تمہیں تھوڑے وقت کے بعد تمہارا قرضہ ادا کر دوں گا یہودی نے مہلت دینے سے انکار کر دیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا ایک روایت سے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ حضرت جابر بھی شکایت لے کے نہیں پہنچے تھے کسی اور صحابی کے ذریعے معلوم ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنے صحابہ کے ساتھ آئے آ کر اللہ کے نبی نے حضرت جابر کے باغیچے کو دیکھا پوچھا کیا مسئلہ سارا ماجرا سنا اللہ کے نبی خود یہودی کے پاس تشریف لے گئے آپ نے جا کر کہا کہ جابر کو مہلت دے دو واقعی ان کا معاملہ بڑا مشکل ہے یہودی نے مہلت دینے سے انکار کر دیا اللہ کے نبی آئے آ کر باغیچے میں تھوڑی دیر تک آرام کیا اللہ کے نبی نے کچھ کھجور کھائے حضرت جابر نے جو پیش کیے تھے دوبارہ پھر اللہ کے نبی یہودی کے پاس گئے صحیح بخاری کی روایت میں اللہ کے نبی دوبارہ گئے حضرت جابر کے معاملے کو لے کے یہودی کو کہ دیکھو میں باغیچہ دیکھ کر آ رہا ہوں ان کے پاس ادائیگی کی کوئی صورت نہیں ذرا تم آسانی پیدا کرو یہودی نے کہا میں مہلت نہیں دے سکتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبہ یہودی کے پاس جا کر سفارش کی اور جب وہ بھی نہیں کر سکا تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر سے آ کر کہا باغیچے میں کھڑے ہو گئے کہا جابر تم کھجور توڑنا شروع کرو یہ اللہ کے نبی کا معجزہ تھا اللہ تعالیٰ سے دعا کر کے اللہ کے نبی نے جو دعا کی اس کی برکت یہ تھی کہ حضرت جابر کھجور توڑتے گئے اس کا قرض ادا کرتے گئے سارا قرضہ ادا ہو گیا اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ بچا ہوا ہے آپ نے کہا میں گواہی دیتا ہوں کہ میں اللہ کا رسول ہوں آپ ذرا سوچو ہمارے پاس اگر ایک آپشن ہو کہ ہم پیسہ ادا کر سکتے ہیں تو کیا کسی کے دروازے پہ کسی کی سفارشی بن کر ہم جاتے ہیں نہیں ہوتا ہم سے ہماری عزت نفس جاتی ہم چھوٹے ہو جاتے ہیں لیکن اللہ کے نبی کا معاملہ ہے کہ ایک مسلمان کی تکلیف کو اللہ کے نبی نے اپنی تکلیف سمجھ کر ایک بار نہیں دو بار نہیں تین مرتبہ اللہ کے نبی گئے اور جا کر آپ نے سفارش کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جابر کے ساتھ جنگ سے لوٹ رہے ہیں ایک جنگ سے واپس لوٹ رہے ہیں حضرت جابر کا اونٹ تھک گیا ناکارہ ہو گیا پیچھے سے چل ہی نہیں رہا اللہ کے نبی پیچھے سے آئے پوچھا کیا مسئلہ کہا اللہ کے نبی اونٹ تھک گیا ہے اب چل نہیں پائے گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کشوکا لگایا وہ تیزی سے دوڑنے لگا پھر اللہ کے نبی آئے آ کر حضرت جاب دیکھو اللہ کے نبی ایک مسلمان کی خیرخواہی کا مطلب کیا ہوتا ہے میرے پاس اگر استطاعت ہے تو میں کس سطح تک جا کر آدمی کی مدد کرو اللہ کے نبی بتاتے ہیں دیکھو اللہ کے نبی نے حضرت جابر سے جب دیکھا کہ خوب تیز رفتاری سے دوڑ رہا ہے اونٹ تو آپ نے پوچھا کہ یہ اونٹ مجھے بیچ دو گے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلے تو تردد کیا لیکن اللہ کے نبی کے ارادے کو دیکھا تو کہا اللہ کے نبی دے دوں گا قیمت طے ہو گئی راستہ چلتے چلتے ہی طے ہو گئی کہ اتنی قیمت میں دوں گا البتہ حضرت جابر نے کہا اسی پہ سواری کر کے میں مدینہ پہنچ رہا ہوں مدینہ پہنچ کر آپ کے حوالے اونٹ کروں گا طے ہو گیا سودا مدینہ پہنچے پہنچنے کے بعد حضرت جابر اپنا اونٹ لے کر آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیمت ادا کر دی جو قیمت تھی ادا کر دی ادا کرنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا حضرت جابر سے پوچھا کچھ کمی تو نہیں کی جو معاملہ طے ہوا تھا سارا دے دیا
حضرت جابر نے کہا اللہ کے نبی میرا حق مجھے مل گیا, اللہ کے نبی نے کہا یہ قیمت بھی رکھ لو, یہ اونٹ بھی میری طرف سے تحفتاً رکھ لو. تم مدد کرنے کا کتنا پیارا انداز ہے, ایک مسلمان کی پریشانی میں کام آنے کا کتنا پیارا انداز. یعنی اللہ کے نبی کو معلوم ہے کہ سات یا نو بہنوں کی ذمہ داری لے کر جینے والے اس جابر کو اونٹ کی بھی ضرورت ہے اور پیسے کی بھی ضرورت ہے, لیکن پیسہ دینے کا اسلوب اور انداز بھی کتنا پیارا. اللہ کے نبی نے تجارت اور معاملے کے نام پہ دیا, صدقہ و خیرات کے نام پہ اللہ کے نبی نے نہیں دیا. حالانکہ ویسے دینا بھی غلط نہیں, لیکن اللہ کے نبی کے معاملات کی نزاکتیں آپ دیکھیں کتنا خیال اللہ کے نبی رکھتے تھے. حاضرین گرامی, میں نے کہا مسلمان کی خیرخواہی دوسری اہم بنیاد. تیسری بات معاملات کے اندر جس کا خیال رکھا جانا چاہیے وہ امانت داری. آدمی کو امانت دار ہونا چاہیے پیسوں کے معاملات میں. آپ دیکھو دنیا کے اندر اچھے سے اچھا دیندار آدمی بھی پیسے کے معاملے میں آتا ہے, پتہ چل جاتا ہے وہ کتنے پانی میں ہے. آپ معاملہ کر کے دیکھو, اچھی اچھی باتیں کرنے والے لوگ بھی جب معاملات پہ آتے ہیں اور پیسے کے معاملے میں آتے ہیں تو لوگ اونچ نیچ کرنے لگتے ہیں. نبی کا اپنا معاملہ کیا تھا آپ دیکھو, مسلمان تو مسلمان, مسلمان تو مسلمان ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے معاملہ کرنے والا غیر مسلم بھی کبھی اللہ کے نبی کی طرف سے پریشان نہیں ہوا, اللہ کے نبی کی طرف سے غیر مسلم بھی پریشان نہیں ہوا. امانت داری ایسی کہ جس رات مشرکین مکہ آپ کو قتل کرنے کے لیے آپ کے گھر کو گھیرے ہوئے, اس وقت بھی اللہ کے نبی کے پاس اہل مکہ کی امانتیں رکھی ہوئی ہیں, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف جان بچا کر نہیں نکل رہے ہیں, اپنے پیچھے جن کو حضرت علی کو چھوڑا ہے ان کو یہ بھی ذمہ داری دے کر جا رہے ہیں, فلاں امانت مکے کے فلاں آدمی کی, فلاں امانت مکے کے فلاں آدمی کی, میرے جانے کے بعد ہر امانت کو اس کے حوالے کر دینا. میرے بھائیو ایسی امانت داری جان لیوا دشمن کے ساتھ اللہ کے نبی نے دکھائی. معاملات کا یہ معیار ہوتا ہے کہ آدمی کو کوئی بھی کیوں نہ ہو, ہم تو یہ کہتے ہیں نا اچھے کے ساتھ میں بہت اچھا, میں بگڑا میرے ساتھ کوئی بگڑا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا. دیکھو اللہ کے نبی کا اخلاق معاملات ایسے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے. مالی معاملات میں اللہ کے نبی کے ساتھ جتنے بھی معاملہ کیا وہ کبھی مایوس نہیں ہوا. صحابہ میں سے حضرت سوید ابن قیس رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, نبی داؤد کی روایت ہے, کہتے ہیں کہ میں اور میرے ایک ساتھی حجر ایک علاقہ ہے یمن کا, وہاں سے کچھ کپڑا خرید کر لائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر آئے, وہ صحابی اللہ کے نبی ان کے گھر آئے, آپ نے کپڑا دیکھا, اپنے لیے کچھ سراویل یعنی سروال پسند کی, پاجامے اللہ کے نبی نے کچھ پسند کیے, اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا کہ ان کے پاس جو آدمی اس وقت دینار و درہم تول کر بھی دیے جاتے تھے یا چیزیں وہ گن کر دیے, دینار و درہم گن کر دیے جاتے تھے, چیزیں تول کر بھی قیمت ادا کی جاتی تھی, تو اجرت یا قیمت دیتے ہوئے اللہ کے نبی نے اس آدمی سے کہا زن فارجح, یعنی تولو, قیمت جو بنتی اس کے برابر نہیں, ذرا زیادہ جھکا کر ہی تولو, میری طرف سے ادائیگی ذرا بہتر ہی ہو جانی چاہیے, میری طرف سے ادائیگی ذرا بہتر ہی ہو جانی چاہیے, ہم تو برابر دینے میں کتراتے ہیں. اللہ کے نبی مال کو جھکا کر, اپنے پلڑے کو جھکا کر مزید دینے کی بات کرتے ہیں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ تھا. دیکھو بھائیو معاملات کی دنیا کا ایک اور بڑا اہم اصول ہے, وہ یہ کہ آدمی اپنے جیسے مسلمانوں کو کس نظر سے دیکھتا ہے. آپ کی نظر آپ کا نظریہ بناتی ہے, اور آپ کا نظریہ آپ کا طرز عمل طے کرتا ہے. آپ دیکھو نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ میں تھے, نبی تھے, لیکن آپ اپنے صحابہ کے درمیان رہتے تھے تو اپنے آپ کو صحابہ کے برابر کا ہی سمجھ کر معاملہ کرتے تھے. کبھی آپ نے اپنے صحابہ سے زیادہ اونچا اپنے آپ کو بنانے کی کوشش نہیں کی. اللہ کے نبی اور حضرت ابوبکر ہجرت کر کے آئے ہیں, قبا میں آپ اللہ کے نبی پہنچے ہیں, ابھی صحابہ میں سے بہت سارے اللہ کے نبی کو دیکھے نہیں, سنا ہوا ہے, لیکن ہوا یہ کہ اللہ کے نبی حضرت ابو بکر دونوں بیٹھے ہوئے ہیں, بہت دیر تک لوگ حضرت ابو بکر ہی کو, جو دیکھے نہیں تھے نا, جو مکہ میں آ کے ملے نہیں تھے, بہت دیر تک جو لوگ اللہ کے نبی کو دیکھنا چاہ رہے تھے وہ حضرت ابو بکر کو اللہ کے نبی سمجھے ہوئے بیٹھے ہوئے. تھوڑی دیر کے بعد دھوپ اللہ کے نبی پہ گرن پڑنے لگی, تو حضرت ابو بکر اٹھے اور انہوں نے اللہ کے نبی کے سر پر دھوپ پڑنے سے روکنے کے لیے پردہ کیا. تب کئی صحابہ کو پتا چلا کہ نبی ابو بکر نہیں, نبی تو یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی شخصیت کا پتا مجلس میں بیٹھ کر بھی نہیں چلتا, اللہ کے نبی اپنے ساتھیوں کے درمیان ایسے رہا کرتے تھے,
معاملات کے باب میں لوگوں کے ساتھ ایسی برابری کا ثبوت دینا یہ اخلاق کا ایسا اعلیٰ نمونہ ہے کہ ہم اور آپ سوچ نہیں سکتے۔ حاضرین گرامی، یہ مسئلہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صرف یہیں تک نہیں تھا، صرف یہیں تک نہیں تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو اپنے صحابہ کے برابر، سفر میں اللہ کے نبی نکلا کرتے تھے، سارے صحابہ کام بانٹ لیتے، صحابہ کے برابر اللہ کے نبی خود بھی ایک کام اپنے ذمے لے لیتے، تم یہ کرو میں یہ کام کروں گا، بیٹھ کر کام کروانے والے اللہ کے نبی نہیں تھے، یہ اللہ کے نبی کا لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنے کا انداز تھا جو بتاتا ہے کہ آپ صحابہ میں ممتاز تھے لیکن اپنے آپ کو ممتاز کر کے کبھی نہیں دکھاتے تھے۔ اللہ کے نبی، جنگ خندق کا موقع ہے، صحابہ اپنے پیٹ پر پتھر باندھے ہوئے ہیں، اللہ کے نبی نے دو دو پتھر باندھے ہوئے، صحابہ کے درمیان رہتے ہوئے اپنے آپ کو صحابہ کی طرح رکھا کرتے تھے، اپنے آپ کو نمایاں نہیں کیا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ، سماج میں کوئی بیمار ہوتا اللہ کے نبی اس کے گھر جا کر عیادت کرتے، بیٹھتے اور بیٹھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عیادت کر کے آتے۔ اللہ کے نبی حضرت جابر کی عیادت کے لیے گئے، حضرت سعد بن ابی وقاص کی عیادت کے لیے گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ایک یہودی غلام، ایک یہودی لڑکا جو اللہ کے نبی کے پاس آیا کرتا تھا، اس کے گھر جا کر اللہ کے نبی نے عیادت کی۔ یہ اللہ کے نبی کے معاملات کا انداز ہے، اللہ کے نبی لوگوں کی بیماری میں بھی ان کے حال چال پوچھنے کے لیے ان کے ساتھ رہا کرتے تھے۔ آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، انصار کی شادیاں ہوتی، مہاجرین جو آئے تھے ان کے ساتھ یا کسی اور کے ساتھ، اللہ کے نبی ان کے گھر تشریف لے جاتے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتایا کرتے تھے کہ یہ کرو یہ نہ کرو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رخصتی کرنے والے لمحات میں وہاں بیٹھ کر ان کے گھروں سے رخصتیاں تک اللہ کے نبی نے کروائی۔ میرے بھائیو، معاملات کی دنیا کا ایک اہم اصول اور بتا کر میں اپنی بات ختم کر لوں، وقت میرا ختم ہوا، وہ کیا ہے؟ دیکھو، ایک بات یاد رکھو، موافق حالات میں سب با اخلاق رہتے ہیں لیکن جب آپ مخالف حالات میں دیکھیں نا، تب آدمی کے حقیقی اخلاق کا پتہ چلتا ہے۔ آدمی جب نارمل ہو تو سب با اخلاق ہیں، جب آدمی غصے میں آئے نا تب اس کے اخلاق کا پتہ چلتا ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کے بارے میں فرمایا کہ منافق کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ اذا خاصم فجر، جب جھگڑا کرتا ہے تو وہ بدزبانی کرتا ہے۔ آپ اگر کسی آدمی کے اخلاق اور کردار کو کہیں اور نہیں پہچانتے، آپ اس وقت دیکھو جب اس کا کسی کے ساتھ کوئی تنازع ہو جائے، کوئی جھگڑا ہو جائے، کوئی ناراضگی ہو جائے، اس وقت اس کی حلم، اس کی بردباری، اس کا اپنی زبان پہ کنٹرول، اس کا گالی گلوچ نہ کرنا، یہ بتاتا ہے کہ اخلاق کے وہ کس اعلیٰ معیار پر ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی میں ایسے معاملات بھی دیکھے جہاں آپ کو لوگوں نے شدید غصہ دلایا، شدید غصہ دلایا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ اپنے اعلیٰ کردار کا مظاہرہ کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک آدمی کے ساتھ مال کا لین دین تھا، وقت آ گیا، وقت آ گیا، اللہ کے نبی ادائیگی نہیں کر سکے، وہ مطالبہ کرنے کے لیے آیا۔ اللہ کے نبی صحابہ کے ساتھ مجلس میں بیٹھے ہیں، اس نے آ کر پوچھا، وقت ہو گیا، اللہ کے نبی کے پاس بر وقت دینے کے لیے اپنا مال کچھ نہیں، اللہ کے نبی نے جب نہیں دیا تو اس نے اللہ کے نبی کو صحابہ کی مجلس میں بہت کچھ کہہ دیا۔ حدیث کے الفاظ میں سخت الفاظ اس نے اللہ کے نبی کی شان میں کہے، ایسے سخت الفاظ کہے کہ صحابہ کو برداشت نہ ہو سکا، صحابہ کھڑے ہو گئے کہ اس کو سبق سکھا کر رہیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف اپنے غصے پہ قابو رکھا بلکہ اللہ کے نبی نے صحابہ کے غصے کو بھی ٹھنڈا رکھا، کہا دعو فإن لصاحب الحق مقالا، اگر وہ حقدار ہے تو اسے کچھ باتیں کہنے کا حق ہے، آج اگر وہ سخت جملے کہہ رہا ہے اس لیے کہہ رہا ہے کہ اس کا حق میری طرف بنتا ہے، میں نے ادا نہیں کیا ہے نہ ہونے کی وجہ سے، تو اس کا اپنا حق بنتا ہے کہ وہ ایک دو باتیں کہے۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا، اچھا ایک کام کرو، میرے پاس نہیں، تم لوگ میری طرف سے ادا کر دو۔ صحابہ نے کہا، اللہ کے نبی جس قسم کا اونٹ دینے کی آپ بات کر رہے ہیں ویسا اونٹ ہمارے پاس نہیں۔ اللہ کے نبی نے کہا، ٹھیک ہے، اس سے بہتر اونٹ ہی دے دو۔ سبحان اللہ، غصے کے وقت میں آدمی اپنے آپ پہ قابو رکھ لے جائے بہت بڑی بات۔ بھری مجلس میں کوئی ہم سے اپنا قرض مانگ لے، ہم تو اس پہ لڑ بیٹھیں گے، تیرے پیسے سے، تیرا پیسہ کہ میری عزت سے بڑا ہے، ہم تو لڑتے ہیں نا، تیرا پیسہ میری عزت سے بڑا ہے، تو نے پیسے کے لیے مجلس میں میری عزت اچھال دی۔ اللہ کے نبی نے کیا، فإن لصاحب الحق مقالا، اور پھر ادائیگی کا انتظام بھی کروایا، اور نہ صرف ادائیگی کا، ادائیگی میں بہتر طریقے سے ادائیگی کا اللہ کے نبی نے انتظام فرمایا۔ حاضرین گرامی،
مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے نبی کے معاملات کی تصویر کھینچتے ہوئے کہتی ہیں لم یکن فاحشا ولا متفحشا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ تو بے حیا تھے نہ بدگو تھے، ولا سخابا فی الاسواق، نہ بازاروں میں لڑنے والے چیخو پکار کرنے والے، اس لیے کہ معاملات میں جھگڑنے کی نوبت اس وقت آتی ہے جب معاملات میں اونچ نیچ ہو، نبی کو کبھی کسی معاملے میں لوگوں نے ایسے جھگڑتے نہیں دیکھا، ولا سخابا فی الاسواق، بازار میں کبھی چیختے چلاتے لوگوں نے نہیں دیکھا، اور اتنا ہی نہیں حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں اللہ کے نبی کا یہ بھی معاملہ تھا، لوگ آپ کے ساتھ برا کرتے تو آپ ان کے ساتھ بھی برا نہ کرتے، پرایوں کے ساتھ تو برا دور کی بات، اللہ کے نبی کبھی ولا يدفع بالسیئة السیئة، اللہ کے نبی نے کبھی برے معاملے کا جواب برے معاملے سے نہیں دیا، ولیکن یعفو ویصفح، اللہ کے نبی عفو درگزر سے کام لیتے، لوگوں کو معاف کر دیا کرتے تھے۔ حاضرین گرامی، میں نے جیسے گفتگو کے آغاز ہی میں کہا نبی کے معاملات کی کتنی مثالیں دیں کس کس کے ساتھ دیں، لیکن میں نے صرف ان کچھ بنیادوں پر بات کی کہ جن بنیادوں میں آدمی کے معاملات کے سدھار یا بگاڑ کا فیصلہ ہوتا ہے۔ آپ نے یہ دیکھا نبی علیہ السلام نے کبھی اپنے معاملات کو کتاب و سنت کی تعلیمات سے ہٹنے نہیں دیا، حقا و صدقا لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة، یقینا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت میں ہمارے اور آپ کے لیے ایک انتہائی اعلیٰ نمونہ ہے، پیاری مثال ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اپنے تمام معاملات کو نبی کے اسوے کے مطابق ڈھال لینے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔